جب میں حضرت آدم کو تیار کر دوں، اسے بنا دوں، ان کی تخلیق پوری کر دوں اور ان کے اندر روح ڈال دوں، فقعوا له ساجدین، تو تم سب اس کے سامنے جھک جانا. حضرت علامہ صاحب تشریف لا رہے ہیں جی، حضرت علامہ صاحب تشریف لائے انشاءاللہ وہ بیان فرمائیں گے. نہیں نہیں کوئی کوئی بات نہیں، آپ بیٹھ جائیں تو سب ہو جائے گا. ہمارے لیے تو سعادت کی بات ہے. حضرت علامہ صاحب تشریف لائے ہیں، یہ ہمارے لیے سعادت کی بات ہے، اس لیے میں نے اپنی بات روک دی ہے اور میں خود یہ چاہتا ہوں کہ حضرت ارشاد فرمائے اور ہم حضرت کو سنیں. آپ بیٹھے ہیں نا کیا آپ کی طرف سے؟ جن کے سامنے ہم نے بڑے بڑے میدان کا شفیلڈ کا جو مرادہ ہے اب تک تاریخ میں کی یاد ہے. اچھا اچھا ماشاء اللہ جزاک اللہ. میں نے آپ کو دیکھا ہی، اب تو اب میں آگے بولتا ہی نہیں. بمال ہے نہیں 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 آپ مکمل کریں. نہیں بھائی سارے حضرات تشریف رکھیں، اب انشاءاللہ بہت مفصل خطاب ہوگا حضرت مولانا علامہ قاری محمد حنیف جلندری صاحب کا. الحمدللہ